شریف میں جس مزار مبارکہ پر حاضر ہے خواجہ دکن آفتاب چشتیہ شہباز دکن حضور سکیت محمد محمد الحسینی المعروف خواجہ بندہ نواز گیسو دراز بلند پرواز رضی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے والد ماجد حضرت سکیت محمد یوسف الحسینی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے حوضہ اقدس پر حاضر ہیں یہ بندہ نواز سرکار کے والد ماجد کا مزار مبارک ہے جس کی آپ لوگ زیارت کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس مقدس آستانے کی حاضری کو ہماری قبول فرمائے الہ العالمین جو اس منظر کو ویڈیو کے ذریعے دیکھ رہے ہیں میرے مولا انہیں بھی سرکار بندہ نواز سرکار کا ان کے والد ماجد کا فیض عطا فرمائے سرکار بندہ نواز رضی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے والد ماجد کے صدقے میں اللہ تعالیٰ سب کے بیڑے کو پار فرما دے سب پہ کرم کی نظر فرمائے سب کو اس آستانے بابرکت پر حاضری کا شرف عطا فرمائے جو اس منظر کو ویڈیو کے ذریعے دیکھ رہے ہیں میرے مولا ان کی بھی زندگیوں میں خوشیاں ان کے گھروں میں امن و سکون خیر و برکتوں کا حضور عطا ہو جائے جو بیمار ہیں مولا نے شفا عطا کرے جو آسیب زدہ ہیں انہیں اللہ تعالیٰ صحت عطا کرے یہ آپ مقدس روزے کی زیارت کیجیے اپنے آپ کے لیے اپنے اہل خانہ کے لیے سب کے لیے اس مقدس دربار میں اس کو دیکھتے ہوئے آپ کو دعائیں کیجیے انشاءاللہ